ونصلي على رسول الكريم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صدق الله العظيم. جو آج کا زکوٰۃ کا سیشن ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بخاری شریف کی، آپ لوگوں کے سامنے آ بھی رہی ہے کہ تؤخذ من اغنیائہم وترد علی فقرائہم، کہ اغنیا سے، امیروں سے یہ زکوٰۃ لی جاتی ہے. تو تؤخذ کا مطلب لی جاتی ہے، یعنی اگر دل نہ بھی چاہے تو لے لی جانی چاہیے. اور پھر یہ زکوٰۃ جو ہے لینے کے بعد فقراء کو دی جاتی ہے. تو دو پارٹ ہیں اس کے، امیر لوگ اور غریب لوگ، اور درمیان کا طبقہ اس زکوٰۃ سے بیسیکلی فائدہ نہیں اٹھاتا، وہ طبقہ جو نہ امیروں میں آتا ہے نہ غریبوں میں آتا ہے. اور ویسے آپ کہیں گے کہ مڈل مین تو ویسے ہی پستا رہتا ہے، ٹیکس بھی وہی پے کرتا ہے. تو شریعت نے اپنے اصولوں کے لحاظ سے امیروں پر یہ ذمہ داری رکھی ہے اور غریبوں کے لیے یہ حق رکھا ہے. اور یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ایک احسان ہے ہماری امت پر، کہ یہ ایک فریضہ اللہ پاک نے دیا ہے. وہ اس کا احسان کیسے ہے، تو کچھ موٹی موٹی چیزیں، اب جتنا وقت میں ہمارے پاس اس کے اندر انشاءاللہ کوشش کروں گا، چیزیں چھوٹیں گی نہیں انشاءاللہ، مختصر کر دوں گا لیکن پوری کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ. سب سے یہ جو بنیادی چیزیں ہیں، کہ یہ چند پوائنٹس ہیں جس کو انشاءاللہ ہم اس سیشن کے اندر کور کرنے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلا پوائنٹ تو جو نیچے آپ کو پٹی نظر آ رہی ہے، کہ جس پر زکوٰۃ فرض ہے اس کے لیے زکوٰۃ کے مسائل سیکھنا بھی فرض ہے. یعنی جو عمل کرنا ہمارے لیے فرض ہے، اس عمل کو سیکھنا بھی ہمارے لیے فرض ہے، اور جس پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے اس کے لیے زکوٰۃ کے اعمال اور زکوٰۃ کے مسائل کا سیکھنا فرض بھی نہیں ہے، مستحب ہے. سیکھ لے تو اچھا ہے، نہ سیکھے تو کوئی حرج نہیں ہے. اسی طرح زندگی کے اندر جتنی بھی ہم کام کر رہے ہوتے ہیں اس کے اندر یہی حال ہے، کہ جو مقتضی حال ہے، جو ہمارے حال کا تقاضا ہم سے شریعت کر رہی ہے، اس کو سیکھنا ہمارے لیے فرض ہے بنیادی طور پہ. اچھا، اس سیشن کے اندر ہم یہ کچھ پوائنٹس ہیں جو ہم انشاءاللہ کور کریں گے. سب سے پہلے یہ کہ ہم زکوٰۃ کیوں دیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہم سے زکوٰۃ فرض کیوں کی ہے، وجہ کیا ہے، اس کی لوجک کیا ہے، ریزن کیا ہے. قرآن اس کو مختلف انداز سے اس کی لوجک، اس کی ریزن اس کو بیان کرتا ہے. پھر دوسری بات یہ کہ یہ زکوٰۃ جو ہے ایک عبادت ہے، ٹیکس نہیں ہے. اور اگر اس کو ٹیکس کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو اس یہ کسی اور کی لائبلٹی بنتی ہے، اور اس کو ادا کرنے کا انداز، فیلنگ، سب کچھ چینج ہو جائے گا. اور تیسرا پوائنٹ، زکوٰۃ کی اہمیت، فضائل اور موٹی موٹی چیزیں کچھ ہو گئی ہیں، اس کو صرف ہم دہرا دیں گے انشاءاللہ. اور چوتھی جو بنیادی چیز ہے، کہ زکوٰۃ کس مال پر فرض ہے. ہمارے پاس بہت سارے پیسے ہیں، ہمارے جیب میں پیسے بھی ہیں، ہم نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، مال ہے، ہر طرح کے مال و دولت اور یہ ساری چیزیں ہمارے پاس میسر ہیں. تو جو چوتھا پوائنٹ انشاءاللہ ہم اس پریزنٹیشن کے اندر کور کریں گے، وہ یہ ہے کہ کس مال پر زکوٰۃ فرض ہے. تو ہم دیکھیں اپنے ہمارے پاس مال جو ہیں، ان میں سے کون سا مال جس پر زکوٰۃ فرض ہے اور کون سا مال ہے جس پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے. اس کے بعد انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ زکوٰۃ کس شخص پر فرض ہے، یعنی جو ہمارے پاس مال ہے اس پر زکوٰۃ تو ہے، لیکن آیا میں بھی ویسا ہوں کہ مجھ پر زکوٰۃ بنتی ہے، یا مجھے زکوٰۃ دینی چاہیے، وہ فریضہ میرے اوپر عائد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اور پھر جب زکوٰۃ مجھ پہ فرض ہے تو میں نے زکوٰۃ دینی کس کو ہے، زکوٰۃ کا مستحق کون ہے، اور وہ کون فرد ہو سکتا ہے جس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، اور کس کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. اور آخر میں جو ہے زکوٰۃ کی ادائیگی کا طریقہ کار کیا ہے، کیسے ادا کرنے چاہیے، اس عبادت کو ادا کرنے کا طریقہ کار کیا ہے. تو اس کے اوپر یہ مختصر مختصر انشاءاللہ ان سارے ڈسکشن کریں. تو سب سے پہلا جو پوائنٹ ہے، ہم زکوٰۃ کیوں دیں، بنیادی جو نکتے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھوں گا، ڈیٹیل میں ہم نے جانا نہیں ہے، مختصر انداز میں انشاءاللہ. کہ سب سے پہلا نکتہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کے حقیقی مالک ہیں. اللہ خود فرماتے ہیں، للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء، یہ آسمان زمین میں جو کچھ بھی ہے تمہارا نہیں ہے، سب کا سب میرا ہے. پھر اللہ خود ڈائریکٹلی مال کے حوالے سے، پیسوں کے حوالے سے، جس کی وجہ سے انسان مالدار بنتا ہے، اس کے حوالے سے اللہ فرماتے ہیں، وآتوہم من مال اللہ الذی آتاکم، اس مال میں سے دو جو مال تمہیں میں نے دیا ہے، یعنی من مال اللہ، اللہ کے مال میں سے دو، تمہارا نہیں ہے، یہ اللہ کا مال ہے. تو سب سے پہلا نقطہ تو یہ ہے کہ مالک اللہ ہے، ہم مالک نہیں ہیں، ہمیں اللہ نے دیا ہے. تو ہمیں جب اللہ نے یہ مال دیا ہے تو ہماری ویلیو، ہماری حیثیت کیا ہے اس مال کے اعتبار سے، جو ہماری جیبوں میں ہے، ہمارے بینک بیلنس ہے، جو بھی کچھ ہمارے پاس مال ہے، اس میں مال حیثیت کیا رکھتا ہے. تو دوسرا جو نقطہ ہے کہ ہم زکوٰۃ کیوں دیں، اس کو اس کے ساتھ ملائیں، کہ مال میں انسان اللہ تعالیٰ کا خلیفہ ہے. ویسے جسم میں، جان میں، اعمال میں، کردار میں، سب میں اللہ کا خلیفہ ہے، لیکن مال میں بھی اسپیشلی اللہ کا خلیفہ. اللہ فرماتے ہیں، وہ آمینو باللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، وہ انفقو، اور خرچ کرو، کس میں سے جی، مما جعلکم، جس میں بنایا ہے تمہیں اللہ نے، تمہیں بنا دیا اللہ پاک نے، کیا مستخلفین فیہ، اس مال میں سے خرچ کرو جس مال میں اللہ نے تمہیں خلیفہ بنا دیا.
یعنی تو مال میں بھی اللہ کے خلیفہ خلیفہ ہو تو مال میں اللہ کی نیابت ہے, تو جیسے اللہ چاہیں گے ہم ویسے خرچ کریں گے, جیسے اللہ چاہیں گے ہم ویسے کمائیں گے. اس مال کے اندر ہماری اپنی مرضی چلنے والی نہیں ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر ہم اپنی مرضی چلائیں گے تو نقصان ہمیں ہی ہوگا, کیونکہ اللہ فرماتے ہیں یہ میری حدود ہیں, تلک حدود اللہ, یہ اللہ کی حدود ہیں, اللہ کے مقرر کردہ لمٹس ہیں, جب تم ان لمٹس کو کراس کرو گے فقط ظلم نفسہ, تم اپنے اوپر ظلم کر دو گے. تو اس لیے اللہ نے کہا کہ تم مستخلفین فالذین آمنوا منکم وانفقوا, اگر تم یہ کام کرو گے ایمان بھی لاؤ گے اب تم خرچ بھی کرو گے جیسے میں نے کہا ہے تمہیں, اللہ فرما رہے ہیں لہم اجر کبیر, تمہیں بہت بڑا اجر دوں گا. اچھا آگے اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیات کو میں نے یعنی ذکر کیا, لیکن ہر چیز انسان کے لیے, انسان مخدوم ہے اور پوری کائنات انسان کی خادم ہے. یہ انسان خادم بنا کر نہیں بھیجا گیا, انسان کو اللہ نے مخدوم بنایا پوری کائنات کے لیے. اگر غور کریں آپ تو سورج کس کی خدمت میں ہے, کس کے لیے نکلتا ہے, چاند ستارے دنیا کی کسی چیز پہ بھی غور کریں, ہم ڈیپتھ میں نہیں جاتے تو آپ غور کریں گے ساری ہماری خدمت میں لگے ہوئے, ہم مخدوم ہیں, ہم خادم نہیں. ہاں ہمیں کسی پرپز کے لیے پیدا کیا ہے تو وہ بندگی کے لیے پیدا کیا. اور اس زکوٰۃ کے اندر اور اس مال کے اندر بھی اس جہت کو جس کو ہم آج پڑھنے اور آج سیکھنے کے لیے بیٹھے ہیں, بندگی کی جہت ہے کہ تمہیں بندگی کا, تمہاری ایک ہی ذمہ داری ہے بس, تم کیا ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, تمہارا ایک ہی کام ہے بندگی کرنا, تم نے میری ماننا ہے بس, اور کوئی کام نہیں ہے. باقی پوری کائنات کا کیا کام ہے, تمہاری مانے, تمہاری خدمت میں لگ جائے. تمہارا کھانا نہیں پک رہا تو آگ بنا دی اللہ پاک نے, تمہاری پھل نہیں پک رہے تو سورج بنا دیا, پھلوں میں مٹھاس نہیں آ رہا تو چاند بنا دی, ساری چیزیں اللہ نے تمہاری خدمت میں لگا دی ہیں, تم ہو کہ میری خدمت کے لیے پیدا ہوئے. آگے دیکھیں اللہ تبارک تعالیٰ نے مال کے اعتبار سے خود اللہ تبارک تعالیٰ نے لوگوں کو طبقات میں تقسیم کیا ہے. یعنی یہ جو تقسیم غریب کی یا مالداری کی, یہ انسان کی ذاتی نہیں ہے, یہ اللہ کی بنائی ہوئی ہے. ہاں وہ الگ بات ہے جو مونوپلی ہے, کیپٹلزم ہے, اس کی وجہ سے جو تقسیم میں زیادہ فرق آ گیا ہے جاگیردارانہ نظام کی وجہ سے, وراثت کے نظام نہ ہونے کی وجہ سے کچھ چند ہاتھوں میں دولت سمٹ گئی ہے, وہ کی اس کی بات نہیں کر رہا. اوور آل لوگ پیدا کس طرح ہوتے ہیں, کوئی امیر کوئی غریب پیدا ہوتا ہے. اللہ فرماتے ہیں اہم یقسمون رحمت ربک, کہ اللہ کی رحمت کو یہ تقسیم کرتے ہیں, نحن قسمنا ہم نے تقسیم کیا ہے. بھائی اللہ فرما رہے ہیں ہم نے یہ تقسیم کیا, ہم نے کسی کو غریب بنایا کسی کو امیر بنایا ہے. معیشتہم فی الحیات الدنیا ورفعنا بعضہم فوق بعض درجات, بعض کو بعض ہم نے درجات میں بلند رکھا ہے. یعنی بعض اسی امیری سے نقصان اٹھاتے ہیں, عیاشی میں لگ جاتے ہیں تو وہ درجے نیچے گر جاتے ہیں, اور بعض دوسرے ہیں اسی امیری سے فائدہ اٹھا کے اللہ کی تابع داری کرتے ہیں, درجے بڑھ جاتے ہیں. تو اسی طرح بار غریبی کے اندر بھی شکر گزاری کا, صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں, درجے بڑھ جاتے ہیں. بعض اسی کے اندر نشکری کرتے ہیں, وہ یہاں بھی عاملۃ ناصبہ, ان یہاں بھی تھکے ہوتے ہیں آخرت میں بھی تھکے ہی ہوتے ہیں. یہاں بھی وہ فقیری تھکا دیتی ہے ان کو, آخرت میں بھی ان کی بدعمالی تھکا دے گی ان کو, یہاں بھی کچھ نہیں ملے گا آخرت میں بھی کچھ نہیں ملے گا. تو اللہ فرمائے یتخذ بعضهم بعضا سخریا, یہ ہم نے تقسیم اس لیے رکھی ہے تاکہ تمہاری دنیا کا نظام چلتا رہے, تم لوگوں سے کام لو. اگر غریب نہیں ہوگا تو تمہارا کام کون کرے گا, اور اگر امیر نہیں ہوگا تو کارخانے اور یہ نظام کون چلائے گا. تو یہ دنیا کا نظام چلانے کے لیے یہ تقسیم کرنی ناگزیر تھی, ناگزیر تھی, بنانی تھی, ضروری تھی, اس لیے ہم نے بنا دی ہے. تو اس لیے یہ یاد رکھنا ورحمت ربک خیر مما یجمعون, تم مال جمع کرتے رہو یہ بہتر نہیں ہے, بہتر اللہ کی رحمت ہے. اور اللہ کی رحمت تب ملے گی جب اللہ کی مانیں, اور اللہ نے یہ تقسیم خود بنائی ہے. اس تقسیم کے اندر پھر آٹو پے سسٹم بنا دیا کہ وراثت میں, زکوٰۃ میں, صدقات میں آگے چیز نکل دی جاتی. اور آگے اللہ فرماتے ہیں حکمت کے طور پر, باقی اس کی تفصیل میں نہیں آتی کہ یہ ایسا کیا کیوں ہے, لیکن لا یکون دولتا بین الاغنیاء, کہ یہ دولت سمٹ کر چند ہاتھوں میں نہ رہ جائے, یہ دولت اس دولت سے, اس مال سے, اس وسائل سے سب کو فائدہ ملے. تو یہ مقصد ہے اس زکوٰۃ کو ہم پر فرض کر, زکوٰۃ کے ایک نظام بنانے کا. دوسرا جو بنیادی نقطہ ہے زکوٰۃ اور ٹیکس, اگر آپ احادیث کو پڑھیں اور احادیث کے اندر آپ کو ملے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے ایک زمانہ ایسا آئے گا لوگ زکوٰۃ کو ٹیکس سمجھیں گے, جرمانہ سمجھیں گے, تاوان سمجھیں گے, دینا دل نہیں کرے گا. تو یہ زکوٰۃ ٹیکس نہیں ہے, یہ زکوٰۃ مال کی عبادت ہے. جیسے جان کی عبادت ہے ایسے مال کی عبادت, جان کی عبادت ابھی آنے والی ہے انشاءاللہ, رمضان کے روزے جان کی عبادت ہے. ہم نے اپنی جان کے اندر سے دو راستے بند کر دیں, یعنی اپنے کھانا پینا بھی نہیں, اپنی دوسری شہوت بھی پوری کرنی ہے, بس اس طرح روزہ گزارنا ہے صبح سے شام تک. یہ جان کی عبادت ہے, یہ مال کی عبادت ہے. تو یہ عبادت ہے, جب عبادت ہے تو عبادت بندوں پر فرض ہوتی ہے, عبادت کمپنیوں پر, اداروں پر فرض نہیں ہوا کرتی, یہ ہمارے اوپر فرض ہے. تو یہ ٹیکس نہیں ہے, یہ مالی انتظام چلانے کے لیے, انتظامی نوعیت کو اور جو ایڈمنسٹریشن کے جو کام ان کو چلانے کے لیے یہ ذمہ داری عائد نہیں کی گئی, یہ انسانوں پر ایک عبادت کے طور پر عائد کی گئی. ہم اس کی ادائیگی کر کے کسی پہ احسان نہیں کر رہے, ہم اللہ کی ایک دی ہوئی ذمہ داری کو نبھا رہے ہوتے ہیں.
اور جب عبادت کو آپ ادا کریں گے تو عبادت کی قبولیت کے لیے اور عبادت کے مقبول ہونے کے لیے ایکسیپٹیبلٹی کے لیے دو کنڈیشن ہیں، ایک یہ کہ اس کے اندر اخلاص ہونا چاہیے اور دوسرا یہ کہ وہ شریعت کے مطابق ہونا چاہیے۔ اب اگر اس کے اندر اخلاص نہیں، اخلاص کا تعلق ہمارے دلوں سے، ہماری سوچوں سے، ہمارے افکار سے، شریعت کا اور اس کے مطابق ہے یعنی اس کا تعلق اس سیشن سے، اس کے اندر اتنا ہی کوشش کریں گے بتائیں گے کہ شریعت کے مطابق زکوٰۃ کس پر فرض ہے، کس طرح ادا کی جائے گی اور کن کن مالوں پر فرض ہے، تو موٹا موٹا انشاءاللہ اس کو کور کریں گے۔ تو اس عبادت کو ادا کرنے کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہے، ایک چیز فیلنگ ہے، وہ فیلنگ آپ کو خود پیدا کرنی پڑے گی، اخلاص، بار بار اپنے دل کو، اپنے دماغ کو، اپنی سوچوں کو ٹٹولنا کہ میں اللہ کے لیے دے بھی رہا ہوں یا نہیں دے رہا ہوں، میں لوگوں کو دکھانے کے لیے تو نہیں دے رہا ہوں، تو یہ عبادت ہے۔